नाजरीन, आज हम इस बोल्ड एंड ब्यूटीफुल अदाकारा की जिंदगी के बारे में एक ऐसी राज की बात बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि दुनिया में कैसे कैसे लोग बसते हैं जो रिश्तों का तकद्दुस ही भूल चुके हैं। इनका एक कदम आपकी जिंदगी को इस तरह बदल देता है कि आप या तो आईने से नजरें नहीं मिला पाते या फिर दुनिया की आंखों में आंखें डालकर अपनी बात मनवाते हैं। हमारी अदाकारा ने भी सेकंड ऑप्शन चुना। ड्रामों में बेबाक अदाकारी से खुद को मनवाया और बचपन की महरूमियों के बावजूद जिंदगी को शानदार जी रही हैं और फिर शादी भी बेहतरीन खानदान में की। इनके बारे में मशहूर है कि इन्हें शोल्डर लेस कपड़े पहनने का क्रेज है। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे। हम आज की इस वीडियो में जिस अदाकारा के राज खोलने जा रहे हैं उनका नाम फरियाल महमूद है। पाकिस्तान की नामवर अदाकारा फरियाल महमूद अपने करियर में अब तक कई ड्रामों में अहम किरदार निभा चुकी हैं। ताहम उन्हें अपने करियर में इस मकाम तक पहुंचने में शोबिज़ इंडस्ट्री और ज़ाती ज़िंदगी में बहुत सी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिलते रहें। नाजरीन, फरियाल महमूद नामवर गुलकारा रूहानी बानो की बेटी हैं और उनका बचपन बिल्कुल भी अच्छा नहीं गुजरा। वो हमेशा से ही अपने खानदान से काफी दूर रही हैं, जबकि रूहानी बानो कराची स्टेज की मारूफ गुलकारा रही हैं। वो मारूफ अदाकारा रूही बानो की कजिन भी थीं। फरियाल महमूद की फैमिली में 2 छोटे भाई और 3 सौतेली बहनें हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि मेरे वालिद ने दूसरी शादी की थी। मैं वाहिद जरिया हूँ जो अपनी फैमिली को जोड़ता है। मेरे वालिदैन एक दूसरे से ज़्यादा बात नहीं करते। मेरे भाई वालिद से बात नहीं करते और भाइयों को ये नहीं मालूम कि उनकी बहनें हैं और बहनों को ये नहीं मालूम कि उनके कोई भाई भी हैं। इससे बढ़कर ज़िंदगी की तल्ख हकीकत क्या होगी, ऐसा क्यों है, ये हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं। अच्छी खबर ये है कि फरियाल महमूद ने तकरीबन 6 माह कबल प्रोड्यूसर और डायरेक्टर दानियाल राहील से शादी की थी। इनका निकाह 28 मई को लाहौर में हुआ था। दानियाल से गहरी दोस्ती को मारूफ अदाकार सिमी राहील के बेटे और मॉडल महरीन राहील के भाई हैं। शादी के बाद वो दोनों बेहद खुश हैं। फरियाल का अपनी सास सिमी राहील के बारे में कहना है कि कोई माँ इतनी अच्छी कैसे हो सकती है। वो मुझसे बहुत प्यार करती हैं और अगर हमारे दरमियान कोई मसला हो तो दानियाल उन्हें कॉल करता है और वो मुझसे ज़्यादा उसे समझाती हैं कि तुम्हें नहीं पता इसने कितनी जद्दोजहद की है। मैं उनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। वो मुझसे कहती हैं कि सबसे पहले तुम हो और तुम्हारा करियर है। मैं सोचती थी कि ज़िंदगी ऐसे ही गुजरेगी, मगर अब जिंदगी कुछ अलग ढंग से बीत रही है। फरियाल के मारूफ ड्रामों में मोहब्बत तुमसे नफरत है, तुम ही से ताल्लुक और लाल इश्क शामिल हैं। इसके अलावा फरियाल कॉमेडी फिल्म हाई फ्राई में काम कर रही हैं, जिसमें यासिर हुसैन भी मरकजी किरदार निभाते नजर आ रहे हैं। हम अब आपको फरियाल की जिंदगी के एक अहम राज के बारे में बताने जा रहे हैं और वो ये है कि फरियाल के वालिद अपनी ही बेटी को कई साल हरास करते रहे, मगर किस तरह उन्होंने फरियाल के साथ ऐसा क्या किया था, तो दिल थाम कर उनके जुल्म की ये दास्तान सुनिए। वो कहती हैं कि मैं 7 साल की थी जब वालिदैन में अलहदगी हो गई। वो अपनी वालिदा के साथ अमेरिका मुंतकिल हो गईं। फरियाल महमूद ने बताया कि उनकी वालिदा ने तलाक के बाद 2 मरतबा शादी की। फरियाल ने बताया कि उन्हें अपने सौतेले वालिद बिल्कुल पसंद नहीं थे और वालिदा के तीसरे शौहर भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आए। खैर, इसकी वजह क्या थी हम आपको बताने जा रहे हैं। फरियाल के मुताबिक 16 साल की उम्र में उन्होंने अपनी वालिदा का घर छोड़ दिया था।
1 ماہ تو فریال نے اکیلے رہنے میں گزارا کر لیا، مگر جب زندگی مشکل ہو گئی، ان کے پاس کھانے کو بھی کچھ نہ بچا، تو اپنے والد کو فون کیا اور کہا کہ اگر آپ نے میری مدد نہیں کی تو میں مر جاؤں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں تو خود کو سنڈریلا کہتی تھی، میری زندگی واقعی سنڈریلا جیسی ہو گئی تھی۔ وہ بہت ہی مشکل وقت تھا، میں اپنی سوتیلی بہنوں کا خیال رکھتی تھی اور میری سوتیلی والدہ اور والد کے درمیان ہر روز جھگڑا ہوتا تھا۔ والد چاہتے تھے کہ میں بس اس گھر سے چلی جاؤں، وہ میری شادی کے بھی خواہش مند تھے، مگر میرا وزن بہت زیادہ تھا تو وہ کہتے تھے مجھے پہلے اسمارٹ ہونا چاہیے۔ فریال کا کہنا تھا مجھے ہمیشہ ایسا محسوس ہوتا کہ میری والدہ کا انتخاب والد کے حوالے سے غلط تھا۔ ایسا انہوں نے اس لیے کہا کہ انہیں اپنے ہی والد سے ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے افسردہ لہجے میں بتایا کہ یہ بات نہ ہی وہ اپنے بھائیوں کو بتا سکی اور نہ ہی اپنے والد کو۔ اس پر انہوں نے مزید بتایا کہ میری سہیلیاں کہتی تھیں کہ بچپن کتنا اچھا ہوتا ہے، کاش واپس آ جائے۔ تب میں سوچتی تھی خدا نہ کرے میرا بچپن کبھی واپس آئے۔ فریال نے یہ بھی انکشاف کیا کہ میں کئی بار خودکشی کرنے کی کوشش کر چکی ہوں۔ جب میرے والدین کے درمیان کوئی لڑائی ہوتی تو میں خود ہی کو الزام دیتی۔ میں پہلے ہی بہت جذباتی ہوں۔ پہلی بار میں نے اپنی سوتیلی والدہ کی وجہ سے خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان کے اور میرے والد کے درمیان جھگڑا ہوا تھا۔ اس پر انہوں نے مجھے آ کر کہا تھا کہ تم جب سے میرے گھر میں آئی میرا گھر ہی برباد ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ میں اپنی زندگی سے بالکل خوش نہیں تھی، جس کے بعد میں نے پاکستان آنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کا حصہ بننے سے قبل اور اس کے بعد بھی انہیں اپنے وزن اور رنگت پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ فریال محمود کے مطابق انہیں موٹاپے کے باعث کئی مسائل پیش آئے، جس کے بعد انہوں نے سخت ڈائٹنگ اور ورزش کر کے اپنا وزن تیزی سے کم کیا۔ اداکارہ نے یہ انکشاف بھی کیا کہ وزن کم کرنے کے عمل کے دوران انہوں نے چینی، گوشت اور روٹی جیسی غذاؤں سے دوری اختیار کی۔ ایک بار ٹی وی کے ایک پروگرام کے لیے انٹرویو کے دوران سمینہ پیرزادہ نے ان سے سوال کیا کہ آخر وزن کم کرنے کے لیے اس قدر محنت کی کیا ضرورت تھی؟ اس پر اداکارہ کا کہنا تھا کہ یہ بہت ضروری تھا، اور پھر جب میں شوبز میں آئی تو مجھے لگنے لگا کہ لوگ صرف سمارٹ لوگوں کی تعریف کرتے ہیں، اور پھر مجھے اندازہ ہونا شروع ہو گیا کہ شوبز انڈسٹری میں اپنا نام بنانے کے لیے صرف اداکاری ہی کام نہیں آتی، بلکہ انسان کی لکس بھی بہت اہم ہوتی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شروع کے سالوں میں مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اس انڈسٹری میں ٹیلنٹ کی کوئی قدر نہیں۔ اگر میں بھی دبلی پتلی اور گوری ہوتی تو سب ٹھیک رہتا۔ انہوں نے بتایا کہ بدقسمتی سے پاکستان میں ٹیلنٹ اتنا اہم نہیں جتنا کہ دلکش نظر آنا ہے۔ اپنی رنگت کے حوالے سے اداکارہ فریال کا کہنا ہے کہ مجھے اپنا رنگ پسند ہے۔ شروعات میں لوگوں نے مجھے بہت مشورے دیے کہ میں گورا رنگ کرنے کے لیے ٹیکے لگواؤں اور پتلی ہو جاؤں، مگر مجھے ایک حد سے زیادہ گوری رنگت والے لڑکے اور لڑکیاں خود بھی پسند نہیں۔ فریال کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرے بارے میں انڈسٹری میں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ میں بہت ہی مشکل انسان ہوں، جبکہ میری نظر میں بہت آسان ہوں۔ میں وقت کی پابند ہوں، ایماندار ہوں، مگر شاید لوگ یہاں ایمانداری برداشت نہیں کرتے۔ تو یہ تھی فریال کی ایک مشکل زندگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ ان کی شادی شدہ زندگی میں انہیں ایسی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ فریال کی اس دکھ بھری داستان کے بعد کچھ لوگوں نے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ کہا کہ یہ سب انڈسٹری میں توجہ حاصل کرنے کے طریقے ہیں، جبکہ کچھ لوگوں نے واقعی میں ان سے ہمدردی ظاہر کرتے ہوئے بتایا کہ فریال کی باتیں اور ان کے لہجے سے لگتا ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہی، بلکہ ان کا ایک ایک لفظ سچ ہے۔ تو ویورز، اگر آپ نے بھی فریال محمود کا یہ انٹرویو سنا ہے یا آپ ان کے بارے میں جانتے ہیں تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے
اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل انٹرٹینمنٹ کلب کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔